in Washington. We have a Shia ambassador of Iran in Washington. They should have an influence on stopping this by the influence they back given to Pakistan to have an influence on this Sabah Sahaba to stop what they're doing. Otherwise, this will continue. So we should really discuss this in the future, how we have a special committee to address this issue and have a pressure on Pakistan. I think we have a demonstration last month that maybe we will have another one, inshallah. And with this has to stop. This, as a responsible people, we have a great responsibility in this country to have a bigger influence, inshallah. So please make this issue as an important issue. I know that the Wazarat is very involved in this. And inshallah, we will involve every Shia community here in America to get involved in this and meet the both ambassadors to have a big influence on Pakistan so we can give this done, inshallah. Mother,
पे खड़ा है काफी नंगे सर दर्पा है
فرمایا کہ تقدیر پہ شاکر ہوں خنجر زلف کو چمکا کے پکارا دشمن ہو سگا ہے نہ کبھی کاٹوں میں گردا بول شے جس میں تو راضی ہو نہیں چاہے سب حلق یہ حلق ہے نبی ہے یہ بدن ان کا بدن حلق یہ حلق ہے نبی ہے یہ بدن ان کا بدن دیکھ سر ننگے ہر دور جنا آتی ہے اب سینے پہ نہ چڑھنا میری ماں آتی ہے اب سینے پہ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين اللذين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الأمجد الرسول المصدق المصطفى الأحمد أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وهو أصدق الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب صلوات محمد حضرت اکرامی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 109 جسے میں نے آج کی گفتگو کا عنوان بیان کر دیا ہے
اور کوشش یہ کروں گا کہ کم سے کم وقت کے اندر آپ کی جگہ تمام ہو جائے. یہ اپنے انداز کی ایک عجیب اور منفرد قسم کی آیت ہے. اس میں ترجمہ اس کا یہ ہے کہ دھیان رہے اس دن کا کہ جب اللہ جمع کرے گا تمام رسولوں کو اور ان سے یہ کہے گا کہ یہ بتاؤ کہ تمہیں کیا جواب دیا گیا, اور وہ رسول بارگاہ احدیت میں عرض یہ کریں گے کہ ہمیں علم نہیں ہے, بے شک غیب کا جاننے والا تو ہی ہے. یہ ہے اس آیت کا ترجمہ جو قدم قدم کے اوپر ہمیں دعوت فکر دیتی ہے. اور سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس دن کی طرف اشارہ کیا گیا ہے وہ کون سا دن ہے, اس پہ تقریباً سبھی مکتب فکر کے علماء کا اتفاق ہے کہ یہ قیامت کا دن ہے. یہ روز قیامت ہوگا کہ جس دن یہ اس طرح کا واقعہ سامنے آئے گا. مگر اگلا جو لفظ ہے وہ خود قابل غور ہے, قابل فکر ہے, اور موجودہ اسلامی دنیا کے تناظر میں اس کی اپنی ایک بہت اہمیت ہے. اس لفظ کی وہ لفظ کیا ہے؟ پروردگار عالم فرماتا ہے کہ یاد رہے وہ دن کہ جس دن اللہ جمع کرے گا تمام رسولوں کو. میں نے عرض کیا کہ اس کے بارے میں تقریباً سبھی کا نظریہ یہ ہے کہ قیامت کے روز ہوگا. تو میرے یا موجودہ رجحان کے مطابق یہ جو اسلام کے اندر نئے نئے قسم کے مکتب فکر سر اُبھار کے یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان بس وہ ہے جو ہمارے جیسا ہے, جو ہمارے راستے پر نہیں ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے, اور نہ صرف یہ کہ مسلمان نہیں بلکہ اس کو جینے کا بھی حق نہیں ہے. قرآن مجید نے جو لفظ استعمال کیا ان کے حساب سے تو پروردگار کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ دھیان رکھو اس دن کا کہ جب اللہ رسولوں کو زندہ کرے گا. میں توجہ کی طرف آؤں, اللہ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ دھیان رکھو اس دن کا کہ جس دن اللہ رسولوں کو زندہ کرے گا. مگر قرآن مجید نے یہ نہیں کہا کہ ہم ان تمام رسولوں کو زندہ کریں گے, بلکہ اس نے کہا ہے کہ ہم ان کو اکٹھے کریں گے, اور جمع اس کو کیا جاتا ہے جو موجود ہو. میں توجہ کرتا ہوں, جمع اس کو کیا جاتا ہے جو موجود ہو, اور زندہ اس کو کیا جاتا ہے جو مر چکا ہو. اگر قرآن مجید نے یہ کہا ہوتا کہ ہم رسولوں کو زندہ کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ رسول مر چکے ہیں, پروردگار ان کو زندہ کرے گا. مگر آیت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ان کو جمع کریں گے, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ رسول تمہاری نگاہوں سے اوجھل ضرور ہیں مگر مردہ نہیں ہے. اور جب مردہ نہیں ہے تو پھر اب ان کے زندہ کرنے کا سوال نہیں ہے بلکہ ان کے جمع کرنے کا سوال ہے. اور تنہا ایک رسول کی گفتگو نہیں ہے بلکہ رسول کا لفظ استعمال کیا ہے جو جمع کا صیغہ ہے, اور رسول کے اوپر الف لام داخل کر کے بتایا ہے کہ جتنے رسول ہیں وہ سب کے سب جمع کیے جائیں گے. یعنی مسلمان تو اپنے نبی کی زندگی کے بارے ہی میں پریشان ہے,
قرآن تو یہ بتاتا ہے یہ رسول بھی زندہ ہے جو گزر چکے ہیں وہ رسول بھی زندہ ہے صلوات پر محمد علیہ وسلم ہم جمع کریں گے رسولوں کو اور یہ بھی عجیب بات ہے کہ یہ آیت بھی سب کے پیش نظر ہے قبرستان کے اندر جب بھی ہر مکتب فکر کا انسان جاتا ہے تو وہاں یہ لکھا ہوا ہوتا ہے کہ آپ یہ دعا کریں السلام علیکم یا اہل القبور اے صاحبان قبر تم پر سلام ہو یہ قبرستان کے آداب میں یہ دعا لکھی ہے تقریباً سبھی قبرستانوں میں لکھی جاتی تو ہم نے پوچھا کہ جو مر چکے ہیں ان کی سلامتی کی دعا کے معنی کیا ہے یعنی ذہنی طور کے اوپر وہ بھی اس بات کو مان رہے ہیں کہ جب عام مسلمان بھی مرنے کے بعد مردہ نہیں ہوتا تو خاتم الانبیاء دنیا سے جانے کے بعد میں مردہ کیسے ہو سکتے ہیں اور جب نہیں ہو سکتے تو آپ یہ قرآن کی آیت سنیے جہاں ارشاد ہوتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اللہ بھی اور اس کے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں نبی کے اوپر یہ نہیں کہا کہ درود بھیجتے تھے آیت میں یہ نہیں کہا گیا کہ درود بھیجتے تھے کہا یہ گیا کہ درود بھیجتے ہیں اور اسی کے اندر ایک دوسرا صیغہ بھی چھپا ہوا ہے جس کے معنی یہ ہے کہ یصلون کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں بھیجتے ہیں بھیجیں گے توجہ چاہوں گا میں بھیجتے ہیں بھیجیں گے یعنی اگر کوئی صیغہ ختم ہوا ہے تو ماضی کا ختم ہوا ہے درود آج بھی ہے قیامت تک باقی بھی رہے گی تو جب درود باقی ہے اور حکم درود ہے کہ نبی کے اوپر درود بھیجتے رہیے تو کیا ایسے کے واسطے درود بھیجنا کوئی فائدہ مند ہوگا جو زندہ ہی نہ ہو اور تنہا یہی بات نہیں آگے بڑھ کے قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما تم بھی اس کے اوپر درود بھیجو اور سلام کرو ایسے کہ جو سلام کرنے کا حق ہے جو سلام کرنے کا حق ہے اب ظاہر ہے کہ سلام کرنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ سلامتی کی دعا ہے تو جس کے بارے میں یہ معلوم ہو کہ وہ باقی ہے ضرورت باقی ہے زندہ ہے سلامتی کی دعا اسی کے لیے مفید ہو سکتی ہے تو جب نبی پہ سلام کرنے کا حکم پروردگار دے رہا ہے تو اب اگر کوئی طبقہ فکر سلام کو بدعت کہنے لگے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ قرآن کے آداب ہی سے واقف نہیں ہے صلوات پر محمد علیہ وسلم ارشاد ہوتا ہے کہ ہم جمع کریں گے اس دن تمام رسولوں کو فیقولوا اور پروردگار یہ کہے گا کہ میرے رسول میرے مرسلین یہ بتاؤ کہ تمہیں جواب کیا دیا گیا یہ جواب دو معنی میں استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں ایک ایجاب کے معنی یعنی قبول کرنا اسی لیے نکاح میں ایجاب و قبول کہا جاتا ہے اپنے کو پیش کرنا اور ایک جواب دینے کے معنی اردو زبان میں کہ انکار کر دینا یہاں سوال یہ ہے کہ بتاؤ کہ تمہیں تمہاری امتوں نے کیا جواب دیا کیا ریسپانس دیا ہے اور اس کے بعد پیغمبر عرض کریں گے پروردگار لا علم لنا ہمیں معلوم نہیں ہے میں نے عرض کیا تھا کہ بہت حیرت ناک قسم کی آیت ہے پیغمبروں سے پوچھ رہا ہے پروردگار کی یہ بتاؤ کہ تمہیں جواب کیا ملا پیغمبر یہ کہہ رہا ہے ہمیں معلوم ہی نہیں تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جن انبیاء کو مرسلین کو پروردگار نے ان کی امتوں کی طرف نبی اور رسول بنا کے بھیجا
ان کو یہ یاد نہیں رہے گا کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا. کیا حضرت نوح کو یہ معلوم نہیں ہے کہ ان کی قوم نے ان کے ساتھ کیا برتاؤ کیا ہے؟ کیا حضرت نوح ان تمام واقعات کو بھول جائیں گے کہ جن کی وجہ سے آخر میں ان کو بد دعا کرنا پڑی کہ رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، میرے معبود روئے زمین پر کسی کافر کو زندہ نہ چھوڑنا، انک ان تذرہم لا یلد الا فاجرا کفارا، اگر تم نے ان کو چھوڑ دیا تو ان کی جو نسلیں پیدا ہوں گی وہ فاسق و فاجر پیدا ہوں گی. یہ حضرت نوح نے بد دعا کی. جناب ابراہیم علیہ السلام کو کیا یہ یاد نہیں ہوگا کہ ان کی قوم نے دعوت کے سلسلے میں، دعوت دین کے سلسلے میں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا؟ کیا وہ اس آگ کو بھول جائیں گے کہ جسے دشمنوں نے نارے نمرود کی شکل عطا کی تھی اور پروردگار نے اسے گلزار خلیل بنا دیا؟ کیا یہ اندازہ، کیا جناب ابراہیم کو بھی یہ معلوم نہیں ہوگا؟ کیا جناب موسیٰ یہ بھول جائیں گے کہ ان کی امت نے، ان کی قوم نے ان کے ساتھ ساتھ کیا سلوک کیا تھا اور اس کے بعد میں کن کن مصیبتوں کے ذریعے سے جناب موسیٰ نے اپنی زندگی گزاری؟ کیا حضرت عیسیٰ کہ جن کو ایک خاص مکتب فکر کے مطابق سلی پر چڑھا دیا گیا اور کسی کے مطابق ایک روح اللہ نے بلند کر دیا، کیا ان کو بھی یہ معلوم نہیں ہوگا کہ ان کی حکومت نے کیا سلوک کیا؟ تو جب ہر ایک نبی اگر یہ بھول گیا کہ اس کی امت نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے تو پھر وہ امت کو کیا یاد رکھے گا؟ جو اپنے ساتھ کیے ہوئے سلوک کو فراموش کر جائے وہ نبی اپنی امت کے بارے میں کیا کہے گا؟ تو میں نے سوچا پروردگار آخر اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ انبیاء و مرسلین تیری بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں کہ لا علم لنا، ہمیں علم نہیں ہے، انک انت علام الغیوب، بس اس آخری لفظ ہی کے اندر جواب چھپا ہوا ہے کہ پروردگار غیب کا جاننے والا تو تو ہے. یعنی ہم اپنی امتوں کے ان حالات سے تو باخبر ہیں جو انہوں نے ہمارے ساتھ اور ہمارے زمانے میں اپنائے تھے، مگر ہمارے بعد کیا کیا ہے یہ ہمیں کیا معلوم، اس کا جاننے والا تو ہے. اب ظاہر ہے کہ جتنے انبیاء گزرے ہیں 124,000 نبی، اس میں سے 313 رسول، اور 313 رسول میں سے 5 اولو الازم پیغمبر اور آخری پیغمبر سید المرسلین. آخری نبی. اب ظاہر ہے کہ ان میں سے ہر ایک رسول کیا اپنا ایک درجہ ہے، اپنا ایک مرتبہ ہے. اور قرآن مجید نے کہا بھی ہے کہ ہم نے سب کو برابر نہیں کیا ہے، ہر ایک کو ایک دوسرے میں فضیلت دی ہے. جب فضیلت دی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ ہر ایک ان میں سے برابر کا نہیں ہے. اور تاریخی اعتبار سے بھی اگر نظر ڈال کے دیکھے تو ایک بات بالکل واضح طور کے اوپر سامنے آتی ہے، وہ یہ ہے کہ ان میں سے ہر ایک رسول کی امت بھی محدود تھی، مدت بھی محدود تھی. ہر رسول کی امت بھی محدود، مدت بھی محدود. کوئی خاص قبیلے کی طرف آیا، کوئی خاص قوم کی طرف آیا، کوئی خاص علاقے کی طرف آیا، ہر ایک کی اپنی اپنی امت بھی محدود ہے اور مدت بھی محدود ہے. کچھ دن تک ان کی شریعت باقی رہی، ختم ہو گئی. میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ ان میں سے ہر ایک کی امت بھی محدود، مدت بھی محدود. لہذا ان سے جو سوال ہوگا یا ان کی امت کے ذریعے سوال ہوگا
وہ ایک خاص امت سے ایک خاص مدت کے بارے میں، کیونکہ ان کی امت محدود تھی، مدت بھی محدود تھی. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ سوال امت کے رویے کے بارے میں ہے، پوچھا رسولوں سے جا رہا ہے. سلوک امتوں نے کیا کیا ہے، پوچھ رسول سے پوچھا جا رہا ہے. تم بتاؤ میرے معبود، یہ انداز کیوں اپنایا، یہ طریقہ کیوں اپنایا؟ انہیں امتوں سے پوچھ لیا ہوتا کہ تم نے اپنے رسولوں کے ساتھ کیا کیا، یہ ان سے کیوں پوچھا جا رہا ہے؟ قرآن مجید کے ایک دوسرا مقام رہنمائی کرتا ہے، وہ کیا ہے کہ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، جب اس نوزائیدہ بچی سے پوچھا جائے گا جسے اس کے ماں باپ نے زندہ زمین میں دفن کر دیا، تو اس سے پوچھا جائے گا بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، یہ بتا کہ تو کس جرم میں قتل کی گئی. صاحبان فہم کا تو اس نوزائیدہ بچی سے پوچھا جائے گا کہ یہ بتا تجھے کس جرم میں قتل کیا گیا. ظاہر ہے یہ بچی جو ابھی ابھی دنیا میں آئی ہے، بولنا نہیں جانتی، زبان نہیں اٹھتی، پروردگار اس سے پوچھ رہا ہے کہ تجھے کس جرم میں قتل کیا گیا ہے. در حقیقت یہ سوال اس سے نہیں ہے جسے قتل کیا گیا ہے، سوال ان لوگوں سے ہے کہ جنہوں نے قتل کیا ہے. اس بچی کا قصور کیا تھا جسے قتل کیا ہے؟ تو معبود پھر سیدھے سیدھے پوچھ لیا ہوتا، کہا اس لیے نہیں پوچھا کہ اپنی بدعملی اور اپنے ثقافت و ظلم کی وجہ سے یہ اس لائق بھی نہیں ہے کہ ان سے سوال کیا جائے. توجہ تھا، یہ اپنی ثقافت کی بنا پر اس لائق بھی نہیں ہے کہ ہم ان سے سوال کریں. سوال در حقیقت انہی سے ہے مگر اس کے ذریعے. تو میرے عزیزو، یہ سوال بھی در حقیقت رسولوں سے نہیں ہے، امتوں سے سوال ہے کہ تم نے اپنے رسولوں کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا. سلام پر محمد علیہ وسلم. لوگوں سے سوال کیا جا رہا ہے، اور میں نے جیسے عرض کیا کہ چونکہ ہر رسول کی امت بھی امت بھی محدود تھی، مدت بھی محدود تھی، تو ان کے سوال کا جو دائرہ ہے وہ بھی محدود ہوگا. مگر وہ نبی کے جس کی امت بھی لامحدود ہو، مدت بھی لامحدود ہو، تو اب جو سوال ہوگا وہ تنہا ایک زمانے تک سمٹا ہوا نہیں ہوگا، قیامت تک ہر ایک فعل جو مسلمان انجام دے رہا ہے اس کے بارے میں سوال ہوگا، اس کے بارے میں سوال ہوگا کہ نبی نے تمہیں کیا بتایا اور تم نے اس کے بدلے میں جواب کیا دیا. یہ ہر ایک کو جو بھی قیامت تک نام لیوا پیدا ہو رہا اس کو جواب دینا ہے. نبی نے کیا کہا تھا، تم نے کیا کیا؟ نبی نے قرآن کی آیت کے ذریعے یہ بتایا تھا کہ من قتل نفسا بغیر نفس فکأنما قتل الناس جميعا، اگر کسی نے بلا وجہ ایک نفس کو بھی مار ڈالا تو اس نے گویا پوری انسانیت کو قتل کر دیا. ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا، اور جس نے ایک کو زندگی دے دی گویا اس نے پوری انسانیت کو زندگی دے دی. یہ قرآن مجید کے ذریعے سے پیغام پہنچایا رسول نے. اب ذرا سوچیے، اس میں یہ ذکر نہیں ہے کہ جس نے مسلمان کو قتل کر دیا، نفس کا ذکر ہے. جو بھی زندہ ہے اس کا تحفظ مسلم معاشرے کا فریضہ ہے، اور جس نے بلا وجہ کسی کو قتل کیا ہے گویا اس نے پوری بنی نوع انسانیت کو قتل کر دیا.
میرے عزیزو کسی اور کا تو ذکر کیا ہے نہ جانے یہ کون سا طبقہ فکر ہے جو خود کو مسلمان بھی کہتا ہے بے گناہوں کو قتل بھی کرتا ہے یہ کون سا دھان ہے کہ جہاں قرآن مجید یہ حکم دے رہا ہے اللہ آپ ذرا ملاحظہ فرمائے کہ قرآن نے اور اسلام نے ایک نفس کو کتنا محترم قرار دیا ہے. انتہا یہ ہے کہ اگر آپ پروردگار کی عبادت انجام دینے کے لیے جا رہے ہو, آپ کے پاس پانی کا ذخیرہ بہت ہی محدود ہو, سنٹر معمولی سا, نماز کا وقت آ گیا, ایک جانور جسے نجس العین کہا جاتا ہے جسے کتا کہتے ہیں, اگر وہ پیاسا ہے تو اسے پانی پلائیے اور نماز کو تیمم سے ادا کیجیے. اللہ ادھر مطلب یہ اس کتے کو پانی پلائیے, اس کی جان کو بچائیے, نماز کو تیمم سے پڑھ لیجیے. اس کی پہچان یہ بن گئی ہے کہ بے قصوروں کو قتل کرتے ہیں, اس کی علامت یہ بن گئی ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو ذبح کرتے ہیں, اس کی علامت یہ بن گئی ہے کہ کوئی کہیں جا رہا ہے اس کو مار ڈالو, کوئی اسکول چلا رہا ہے اس کو مار ڈالو. میرے عزیزوں کسی اسکول چلانے والے کو کوئی قتل کر سکتا ہے تو وہ صرف ابو جہل کی ذریت کر سکتی ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا. صلوات پر محمد والے اللہ وہ کہ جہاں نبی کو ہر ایک نبی کو ایک خطاب دیا اللہ نے, اور وہ خطاب کیا ہے, آدم کو صفی اللہ کہا, نوح کو نبی اللہ کہا, ابراہیم کو خلیل اللہ کہا, موسیٰ کو کلیم اللہ کہا, عیسیٰ کو روح اللہ کہا. اور پرانے اور جہاں تک میں نے دیکھا پیغمبر کے یہ ان کو ایک عجب خطاب ملا ہے, اور وہ خطاب کیا ہے, ما ارسل اللہ کے اللہ رحمت للعالمین. ہم نے آپ کو عالمین کے واسطے رحمت بنا کے بھیجا ہے, عالمین کے واسطے, یعنی جتنی دنیایں دریافت ہو سکتی ہیں اور ہو چکی ہیں اور ہونی باقی ہیں ان سب کے لیے ہم نے آپ کو رحمت بنایا, رحمت. اور میرے دوستو رحمت کہتے کسے ہیں, رحمت کے معنی کیا ہے, میں نے جو نتیجہ نکالا ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. رحمت کو کسی ایک لفظ کے ساتھ میں ڈیفائن نہیں کیا جا سکتا, بلکہ رحمت در حقیقت زحمت کے خاتمے کا نام ہے, زحمت کے خاتمے کا نام ہے. اگر کہیں دھوپ تیز پڑ رہی ہو جو انسان کو جھلسائے دے رہی ہو, وہاں سایہ رحمت ہے. اگر کہیں سردی اتنی تیز پڑ رہی ہو کہ انسان کے لیے پریشانی کا سبب بن جائے, وہاں دھوپ رحمت ہے. جہاں انسان کو روٹی نہ مل رہی ہو اس کے لیے روٹی رحمت ہے, اور جس کا کھا کھا کے پیٹ خراب ہو رہا ہو اس کے لیے روٹی زحمت ہے. جس انسان کو چھت میں اثر نہ ہو اس کے لیے چھت رحمت ہے, اور جو کسی قید و بند میں گرفتار ہو کہ سائے کے اندر ہی ہو اس کے لیے وہاں سے نکلنا رحمت ہے. جہاں سیلاب آ گیا ہو وہاں بارش کا جانا رحمت ہے, جہاں سوکھا پڑ رہا ہو وہاں بارش کا آنا رحمت ہے. تو میرے عزیزوں رحمت کس کو کہتے ہیں, جو زحمت کو ختم کر دے اسے رحمت کہتے ہیں,
خالق کائنات نے اپنے حبیب کو عالمین کے واسطے رحمت بنا کے بھیجا ہے یہ بتانے کے واسطے کہ ہم ایسے وجود کو بھیج رہے ہیں کہ جس کے آنے سے ہر شخص کی زحمت کا خاتمہ ہو جائے گا صلوات و محمد علیہ وسلم ہر شخص کی زحمت کا خاتمہ ہو جائے گا اور یہی وجہ تھی کہ اسلام جب آیا ہے تو وہ ایک روایتی اور رسمی چیز نہیں تھی وہ نعرہ انقلاب تھا جس نے ایک ہی وقت میں ایک فرقہ چھوٹا سا اپنا نعرہ بنا دیا اور وہ لا الہ الا اللہ یہ چھوٹا سا نعرہ کیا ہے کہ یہ سر بنا ہے تو صرف پروردگار کے خاطر پروردگار کے لیے لائق عبادت کوئی ہے تو وہ معبود ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ایک چھوٹا سا کوئی منتر ہے کہ زبانے پہ آیا اور مسلمان انسان کو مسلمان بنا گیا بلکہ یہ عقیدہ ہے کہ دنیا میں کوئی طاقت اس لائق نہیں ہے کہ جس کے سامنے سر جھک سکے ہے تو صرف وہ پروردگار کی ذات اسی کے لیے انسان کا سر جھکنا ہے نہ دولت کے لیے نہ حکومت کے لیے نہ کسی طاقت کے لیے حد یہ ہے کہ اپنے نفس کے لیے جب لا الہ کہا تو اس کا مطلب یہ کہ میرا نفس بھی نہیں معبود بس تو ہے اور میں ہوں اور میں بھی نہیں اس آواز کو جب بلند کیا تھا تو اس کے نتیجے میں صدیوں کے بنائے ہوئے جو مفروض تھے وہ ٹوٹ گئے نہ سماج کے بنائے ہوئے اصول کا اصول ہے تو صرف اللہ کا نہ یہ پتھر کے بت نہ لکڑی کے نہ قبیلوں کے بس اس نے ایک بات کہی اور وہ بات کیا تھی بات یہ تھی کہ دیکھو تمہیں اگر کسی کو اس لائق ماننا ہے تو یہ سمجھو کہ خود کو پہچان لو اگر تمہیں اپنی عظمت سمجھ میں آ جائے گی تو پھر سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ درخت اس لائق نہیں ہے کہ اس کو عبادت کی جائے یہ بہتا ہوا دریا اس لائق نہیں ہے کہ اس کی عبادت کی جائے بلکہ اس کی عبادت کی جائے کہ جس نے اس دریا کو پیدا کیا ہے اس ہوا کو پیدا کیا ہے اس فضا کو پیدا کیا ہے وہی تو وہ پروردگار ہے کہ جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے اللہ کا اس نے یہ رحمت کا پیغام دے کے بھیجا اور پیغمبر اکرم نے اس پیغام کو کیسے پہنچایا پتھر کھائے کانٹوں پر چلے توہین برداشت کی قتل کے منصوبوں کو سامنے رکھا سبھی کچھ ہوا مگر اس کے بعد میں جب بھی پتھر پڑتا تھا تو ہاتھ اٹھتے تھے بد دعا کے لیے نہیں دعا کے لیے اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون میرے معبود میری قوم کی ہدایت کر دے یہ مجھے جانتے نہیں ہے یہ مجھے جانتے نہیں ہے جو دشمن کے واسطے بھی یہ سلوک کرتا ہو جو غیروں کے لیے بھی اپنے دل میں اتنی گنجائش رکھتا ہو کہ یہ ان کے لیے کبھی بد دعا بھی نہ کر سکے اس کی امت اس مقام تک پہنچی کہ اس کے سامنے اب کوئی سوائے اس کی سکول کے سب واجب القتل ہو گئے سب واجب القتل ہے بس رہنے کا حق ہے تو ہمیں زندہ رہنے کا حق ہے تو ہمیں اس قوم کے دیوالیہ پن کو کیا کہہ سکتے ہیں کہ جسے قبروں سے بھی خطرہ محسوس ہوتا ہو جو قبروں تک کبھی باقی رکھنے کے لیے تیار نہ ہو اس قوم کے دیوالیہ پن کو کیا کہہ سکتے ہیں اور حضرت محترم یہ حقیقت ہے اتنا بھی میں عرض کرتا چلوں کہ ظلم کرنے والا یقیناً دوسروں کو پریشان کرتا ہے دوسروں کو ستاتا ہے مگر خود اپنے اوپر بھی ظلم کرتا ہے
وہ وقتی طور کے اوپر ظلم کر کے خوش ہو جاتا ہے کہ میں نے اس کو اس کے حق حیات چھین لیا جس کا مال چھین لیا مگر در حقیقت وہ ظلم اپنے اوپر ہی کر رہا ہوتا ہے یہ وقت کو گردشوں کو ذرا تبدیل ہونے دیجیے ظالم کی نسلیں تک بھی پچھتاتی ہے کہ ہمارے بزرگوں نے ظلم کیا تھا اس کی سزا بھگت رہی ہے ظالم بہت ظلم زیادہ دن تک چلتا نہیں مگر ہاں دوستو نقصان اتنا کر چکا ہوتا ہے نقصان اتنا کر چکا ہوتا ہے کہ آہیں فریاد نوحے انسان کی زندگی کا حصہ بن جاتے ہیں ہاں دوستو ہم روزانہ ہی ایک خاص قوم کی طرف سے روزانہ ہی تحفے وصول کر رہے ہیں آج کتنے شہید ہو گئے آج اتنے شہید ہو گئے آج اتنے شہید ہو گئے ایسا تو جنگلوں میں بھی نہیں ہوتا جو جنگل راج کہا جاتا ہے وہاں بھی مجھے یاد ہے کہ ہندوستان میں ایک خاص علاقے کے اندر کچھ دن کے لیے ایک خاص قوم کے خلاف مہم چلی تھی مگر وہیں کے لوگ بے ساختہ چلا اٹھے اور آج تک معاف بھی نہیں کیا ہے یہ کہاں کا اسلام ہے یہ کون سا اسلام ہے ہاں میرے دوستو بس میں پوچھا دے رہا ہوں اس بھائی کو کہ جس کا کڑیا جوان بھائی اچانک چھین لیا گیا مجھے تصور میں نظر آ رہے ہیں وہ بچے کہ جن کے اوپر یتیمی کا داغ رہ دیا گیا اللہ مگر دوستو یقیناً دلوں کو کچھ اگر تسلی دے سکتا ہے تو وہ صرف واقعی کربلا ہے وہ صرف یہی ہے اس کے علاوہ ایسے غموں کو برداشت کرنے کے لیے طاقت نہیں ہے چونکہ میرے سامنے بھائی ہے بس اسی حساب لحاظ سے میں چل پاتے یہ بھائی کا رشتہ کچھ عجیب سا ہوتا ہے ہم نے تاریخ میں حابیل و قابیل کا بھی ذکر سنا پڑا ہے یوسف اور برادران یوسف کا بھی مگر کربلا نے اس رشتے کو ایک نئی معراج دی ہے ایک نئی معراج دی ہے اور ایسی معراج بس عزو میں اس موقع پہ اس ذات کے بارے میں جس کی طرف آپ متوجہ ہو چکے اس کے سلسلے میں چھوٹے چھوٹے تین مرثی آپ کے سامنے پیش کر رہا ایک مرثیہ وہ تھا کہ جب امام کو خبر ہوئی کہ میرا بھائی شہید ہو گیا آگے بڑھ کر چلے ہیں تو بس خطاب کر کے کہا عباس ان کثرت ظاہری وقت قلت ہی نتی عباس میری کمر ٹوٹ گئی بھائی میرے راستے بند ہو گئے عباس یہی بات ہے جو ساری فرما اور دوسرا برسیا جناب زینب سلام اللہ علیہ نے شام غریبہ کو جب بچی کو تلاش کرتی ہوئی علی کی بیٹی کربلا کے میدان میں پہنچی خیال آیا کہ کہیں سکینہ عباس کی لاش پر نہ پہنچ گئی ہو دیکھا سکینہ نہیں ہے مگر علی کا شیر ترائی میں سو رہا ہے بس فکر سن لیے عمر سے سن لیے عمر مسائل کی زبان سے نکلا ہوا فرماتی ہے عباس الیوم نامت آئین نکلمت نام
عباس آج وہ آنکھیں سوئیں گی جو تیرے خوف سے جاگتی تھی اور آج وہ آنکھیں جاگیں گی جو تیرے سہارے سویا کرتی تھی یہ دوسرا مرثیہ اور تیسرا مرثیہ وہ سن لیجیے کہ جب یہ قافلہ مدینے پہنچا ہے بشیر نے جا کے خبر دی یا اللہ یسریب اللہ مقام لکم بہا مدینے والوں مدینہ رہنے کی جگہ نہیں رہی حسین قتل کر دیے گئے جتنا رو سکتے ہو یہ خبر ہوتے ہوتے جناب ام البنین کے کانوں تک پہنچ گئے کہا کیا ہوا حسین قتل ہو گئے بس بے ساختہ یہ سننا تھا کہ آپ بار دودھ نہ بخشو گے ارے تمہارے ہوتے ہوئے میں فاطمہ کو منہ دکھاؤں گی کہ میرا بار زندہ رہا حسین قتل ہو گئے کہا بی بی ارے جب تک بار زندہ رہے حسین کے اوپر کوئی ہاتھ نہ آ سکے کہا کیا میرا بار قتل ہو گیا کہا ہاں قتل ہوا ہے کہا کیسے کہا پہلے ہاتھ تلب ہوئے پھر گھوڑے سے زمین پر تشریف لائے بس اب اس کے بعد میں مار سے برداشت نہ ہو سکا ایک مرتبہ کر رہا کر وہ کیا پاس اے میرے لال میں نے سنا ہے کہ تیرے ہاتھ نہیں تھے ہوتا یہ ہے جب کوئی بلندی سے زمین پہ گرتا ہے تو اپنے ہاتھوں کو زمین پہ رکھ لیتا ہے اے میرے شیخ ارے یہ تو بتا دے جب تو گھوڑے سے زمین پہ گرا ہوگا تو تم نے کیا کیا ہوگا اس لیے کہ تیرا تو ہاتھ ہی نہیں تھے اللہ اللہ ہاں دوستو بس چند لمحوں کی زحمت دے کے آپ کو زحمت ختم کر دوں یہ کون ہے یہ وہ ہے کہ جو بچوں کا سہارا ہے سکینہ سے مشکینہ لے کر گیا ہے دریا پہ پہنچنے کے بعد دیکھا ہے سکینہ نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو خیمے کے قریب کھڑا کر لیا دروازے پہ لے کے کھڑی ہو گئی بچوں میرا چچا گیا ہے اب آئے گا تو پانی لے کر آئے گا یہ سن کر بچوں نے انہوں نے سنبھال لیے سکینہ نے دیکھا علم چلا چلتے چلتے کچھ دور چلا لیکن علم جھک گیا سکینہ رونے لگی علم پھر اٹھا اس کے بعد میں پھر سکینہ کی امید بدھ گئی بچوں علم آ رہا ہے میرا چچا بھی آ رہا ہے اس کے بعد میں علم پھر جھک گیا اس کے بعد اب جو بچی نے دیکھا کہ علم آہستہ آہستہ نہر سے خیموں کی طرف آ رہا ہے آتے آتے بچی کی حسرت لگ گئی امید دلائے بچوں میرا چچا آ گیا جیسے علم نزدیک آیا ایک بار بچی نے دیکھا علم تو ہے مگر عباس نہیں حسین سے لپٹ گئی بابا میرے چچا کو کہاں چھوڑ آئے اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات انك تجيب الدعوات انك على كل شيء قدير پروردگار ذکر کو قبول فرما میرے محبوب جس سلسلے میں یہ فرش شیدہ بچھائی گئی ہے اس کے پسندگان کو سب نے جمیل عطا فرما پروردگار اس کے بچوں پہ اپنا کرم نازل فرما مرحوم کو جنت الفردوس عطا فرما ظالموں کو کیفر کردار سے پروردگار عالم ان کو ان کے کیے کی سزا عطا فرما پروردگار جو بے خطا مارے جا رہے ہیں ان کا انتقام بس تو ہی لے سکتا ہے واللہ عزیز الانتقام یا پھر اس کو بھیج دے کہ جسے تو نے منتقم بنا کے رکھا پروردگار عالم جو بیمار ہے وہ شفا عطا فرما مومنین و مومنات جہاں جہاں پر ہیں ان کے جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما میرے محبوب جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما
اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. ایک بار سنے الحمد اور تین مرتبہ سنے توحید پڑھ کے مرحوم جناب سید علی حیدر زیدی ان میں جناب سید محمد زفر زیدی جعفر زیدی کی روح.